اللہ تعالیٰ انہاں پورو غیبو بم ستا دینا اتنی مہنگائی کی تھی اساں نے بچے روٹی نہیں کھائی سکنے چلا آٹا کس نال کھان میں انہاں نے بھیڑا گھر کے بہ یہ بادشاہیاں چلائی نا دنیا بھکھا نا جی مر کے جاؤ 180 روپے کلو آٹا 600 نا 800 نا پیپیا کوڑی سنا تیل ہے نا غریب بندہ کیا کھایا 80 روپے پا دال ہی انہاں نے اللہ بھیڑا تباہ کرے نہیں اللہ دہد ہے تے پاکستان نہ کچھ کروں پاکستان واوا بنائی جا بھی چکی ہیں روڑی چھوڑیا اللہ انہاں نے بھیڑا تباہ کرے میں نہیں ریس پریس ہے لوٹنے پہ پاکستان کی وام کی مار سوں بھکھا مار سوں وام کی بے غیروں تھے ٹیٹ ہوئے انہاں نے ماوا پہنا اندر یہاں سانے چٹے سرے نہ چٹے پہ کھانے ہیں چٹے سرے نہ کدھا کوئی لینا تھا کھلی تھا آٹا کسے نہیں ماؤ کدھا